शुरू अल्लाह के नाम से जिसने हमारे दिलों को ईमान के नूर से मुनव्वर किया और करोड़हा दरूद खातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। नाज़रीन, अहम खबरों पर तज्ज़ियों और तबसरों के साथ आप देख रहे हैं प्रोग्राम हालात हाज़रा। मैं हूं आपका मेज़बान हमादुर हसन अब्बासी। आज दो अहम खबरें और दो अहम मौज़ूआत हैं जिनके ऊपर हम गुफ्तगू करेंगे और तज्ज़िया करेंगे उन खबरों के हवाले से, जिनमें सर फहरिस्त कोयटा का वो दिलखराश वाक़या है जिसको आज 5 रोज़ गुजर गए और वर्सा और लवाहिकीन वहाँ पर लाशें रखे हुए धरना और एहतजाज किए हुए हैं। इस हवाले से हम बात करेंगे। और उसके अलावा अमरीकी इंतखाबात, उनके नताइज, नौमुंतखब सदर जो बाइडन, जो कि अब अमरीकी नए आने वाले 46वें सदर होंगे, इस हवाले से हम बात करेंगे। प्रोग्राम में अपने पहले जो टॉपिक हमारा उसकी जानिब बढ़ते हैं। कोयटा में होने वाले दिलखराश वाक़े, मच में होने वाले ऐसे दिलखराश वाक़े के बारे में। आज से 5 रोज़ कबल 11 ऐसे जो है तो जो नौजवान 11 से मजदूरों को जो है तो कोयटा के मच के नवाही इलाके में जो है तो रात के अंधेरे में, रात की तारीकी में जाके कत्ल कर दिया गया। ऐसे अंदरनाक वाक़े में पूरे मुल्क समेत पूरी दुनिया जो है तो इस अफसोसनाक वाक़े का इजहार कर रही है, उसमें ताज़ियत के आ रही हैं, मज़म्मत की जा रही है। और बहुत ही दिलखराश और अफसोसनाक वाक़या था ये, जो है तो 11 ख़ानदानों के ऐसे चिराग गुल किए गए। हज़ारा बरादरी को बिलखुसूस जैसे पहले की तरह जो है तो इस बार भी हज़ारा बरादरी को टारगेट किया गया। हज़ारा की जो शिया कम्यूनिटी है उसको जो है तो टारगेट किया गया इस बार भी। अभी तक जो है तो जो है कातिलान हैं उनको अभी तक जो कत्ल किए, जिन्होंने कत्ल किया वो अभी तक पकड़े नहीं जा सके। और इस हवाले से जो तो वर्सा है और जो लवाहिकीन है वो गुज़िश्ता 5 दिन से लाशें जो है तो शहदा की रखे हुए धरना दिए हुए हैं। सिर्फ इनका चंद मुतालबात में से जो उनका बड़ा मुतालबा है यही है कि वो वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान वहाँ हाजिर हों, उनकी दाद रसी करें जो है तो, क्योंकि उनके लगातार जो है तो गुज़िश्ता चंद सालों से हम देख रहे हैं कि ख़ास तौर पर गुज़िश्ता 2010 के बाद से जो है तो उनको खुसूसन जो है टारगेट किया जा रहा है। हज़ारा कम्यूनिटी हो, चाहे वो बलोचिस्तान की दिगर जो कम्यूनिटीज़ हैं उनको भी ऐसी दहशतगर्दी का सामना करना पड़ रहा है। हमारे जो बलोच भाई हैं, हमारी जो बलोच आवाम है, उसको दहशतगर्दी का मुसलसल कई दहाइयों से सामना करना पड़ रहा है। हमने देख रहे हैं कि चाहे वो अकबर बुगटी का सानिया हो और उसके अलावा दीगर बलोचिस्तान के कई ऐसे सानियात हैं, तो बलोचिस्तान की तरफ हुकूमत की तरफ से और दीगर ऐसे इदारों की तरफ से भी ऐसी तवज्जो नहीं दी गई, जिसकी वजह से बलोचिस्तान में ऐसी आदम तवज्जोही के बायस जो है तो ऐसे वाक़यात आए रोज़ पेश आ रहे हैं। दहशतगर्दी के वाक़यात हों, चाहे वो वहाँ पर ऐसी बहाली है, निज़ाम की बहाली हो, चाहे वो इंफ्रास्ट्रक्चर की बहाली हो, किसी भी लिहाज से बलूचिस्तान हम देख रहे हैं कि खासा पसमानदा इस हवाले से नज़र आ रहा है। गुज़िश्ता वाक़या इसी की एक कड़ी है, दहशतगर्दी की एक कड़ी है कि 11 कारकुनों को, 11 ऐसे मज़दूरों को वहाँ पर किस बेदर्दी के साथ शहीद किया गया। उनके जो है तो उनकी जस्ते खाकी जो है तो उनके जस्ते खाकी, उनके वर्सा और उनके लवाहिकीन 11 रोज़ से कोयटा के मशरकी बाईपास पर रखे हुए धरना दिए हुए हैं, वज़ीर-ए-आज़म की आमद के मुंतज़िर हैं। हमने देखा कि वफाकी वज़ीर दाखिला शेख रशीद भी वहाँ पर गए, उन्होंने भी यकीन दहानी कराई, लेकिन मुज़लिमान को कैफ़रे किरदार तक पहुँचाने की, उन्हें गिरफ़्तार करने की, लेकिन उनका मुतालबा बज़ोर यही है कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान बताते खुद यहाँ पर तशरीफ़ लाएँ, तब तक जो है तो शहदा की तदफ़ीन नहीं की जाएगी। इमरान खान साहब ने अभी, हमने कुछ देर पहले हमने जो है तो ज़राए के मुताबिक, हमारे ज़राए के मुताबिक ये सुना कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान खुफिया तौर पर कोयटा का दौरा करेंगे। अभी वक्त और दिन का तयन अभी तक नहीं किया जा सका, लेकिन उन्होंने अपने ताज़ीती पैगाम में बारहा कोयटा के जो है हज़ारा बरादरी के जो लवाहिकीन और जो उनके वर्सा हैं उनको बारहा ये कहा कि उनकी तदफ़ीन करें, हम जो है तो उनके साथ खड़े हैं और जो है तो मुल्ज़िमान हैं उनको कैफ़रे किरदार तक पहुँचाया जाएगा। उसके अलावा हमने देखा कि मुशीर जो है तो वज़ीर-ए-आज़म के खुसूसी वज़ीर और मुशीर जो सैयद ज़ुल्फ़िकार बुखारी, ज़ुल्फ़िकार बुखारी, वो भी वहाँ पर मौजूद हैं। उसके अलावा अली ज़ैदी भी वहाँ पर मौजूद हैं। जाम कमाल वज़ीर आला बलूचिस्तान वो भी वहाँ जा चुके हैं। उसके अलावा दीगर ऐसी सियासी जमातों के कायदीन और ऐसे रहनुमा वहाँ पर जा चुके हैं जो उनसे इज़हार ताज़ियत कर चुके हैं इस सारे मामले पर। इज़हार ताज़ियत का मामला बिल्कुल बनता भी है, हम भी अपनी तरफ से इज़हार ताज़ियत करते हैं। ऐसे दिलखराश वाक़े हम देख रहे हैं कि कैसे जो है तो वहाँ पर हज़ारा कम्यूनिटी को बिलखुसूस वहाँ पर जो है तो कत्ल व गारत का और दहशतगर्दी का सामना करना पड़ रहा है। हम देख रहे थे कि 6 बहनों का अकलौता भाई था वो, जो एक फैमिली को पूरी अपनी मुकम्मल ख़ानदान को चला रहा था, उसको रन कर रहा था, किस बेदर्दी के साथ उसको वहाँ पर कत्ल किया गया। ऐसे बहुत सारे ऐसे दिलखराश वाक़े हम आए रोज़ सुनते हैं। शिया कम्यूनिटी ही नहीं, यहाँ पर पाकिस्तान में सुन्नी कम्यूनिटी को भी उसी तरह जो तो दहशतगर्दी का सामना करना पड़ा है। बैरून मुल्क से फंडेड लोग, ऐसे बैरून मुल्क से उनके हाथों में खेलने वाले ऐसे अनासिर, हमारे नादान लोग जो है तो इस ऐसी दहशतगर्दी कार्रवाइयों में मुलविस होते हैं। ऐसे लोग जो है ना कत्ल के सदबाब करते हैं, ऐसे लोग ही कातिल बनते हैं।
خیر ہماری حکومتیں اس جانب بالکل ہم دیکھ رہے ہیں کہ بزور بازوں اس جانب جو ہے تو اپنا اثر دکھا رہی ہیں اور اپنا کام انجام دے رہی ہیں. ہم دیکھ رہے ہیں کہ آپریشن ضرب عضب ہو, وزیرستان کا آپریشن ہو, سوات کا آپریشن ہو, دہشت گردوں کو کس طرح کلا کما کیا گیا, ان کی کس طرح سرکوبی کی گئی. اسی طرح بلوچستان میں بھی ایسے آپریشن کئی دہائیوں سے جاری ہیں. کلبھوشن نیٹ ورک اس کی سب سے بڑی مثال ہے, کیسے جو ہے تو ہمارے جوانوں نے اور ہمارے ISI کے خفیہ جو ہے تو ہمارے جو شیر ہیں انہوں نے کیسے کلبھوشن کو پنجہ شکن کیا, اس کو وہاں سے پکڑا اور را کا بہت بڑا نیٹ ورک جو تو ہم نے پکڑا. اس کے علاوہ دیگر ایسی بلوچستان میں ایسی ہم دیکھ رہے ہیں کہ غیر ملکی سرگرمیاں, غیر ملکی ایجنسیوں کی سرگرمیاں وہاں پر بہت زیادہ ہیں, چاہے وہ NDS ہو, را ہو. ایسے عناصر جو ہے تو مل کر بلوچستان میں بدامنی پھیلا رہے ہیں. آئے دن وہاں پر ایسے دہشت گردی کے واقعات دیکھنے میں مل رہے ہیں. اگر سیاسی رہنماؤں کی بات کی جائے تو مریم نواز بھی وہاں پر روانہ ہو چکی ہیں, وہاں پر شرکت کے لیے, ورثاء و لواحقین سے تعزیت کے لیے اور ان سے درخواست کے لیے. انہوں نے اپنے ٹویٹ میں بھی کہا اور اس کے علاوہ انہوں نے میڈیا کانفرنس میں بھی یہ کہا کہ وہ سابق وزیر اعظم نواز شریف کا پیغام لے کے وہاں جا رہی ہیں کہ وہ شہداء کی تدفین کریں, اور شہداء کی تدفین کریں تاکہ, کیونکہ اسلام آباد والوں کو تو اس کی قدر نہیں ہے, ان کو انسانیت کے بالکل سروکار نہیں ہے, آپ ان کی تدفین کریں شہداء کی. اس کے علاوہ ہم نے دیکھا کہ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ اور اس کے علاوہ سابق وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی اور ان کا حملہ بلاول بھٹو بھی وہاں جا رہے تھے, لیکن طیارہ خرابی کے باعث, فنی خرابی کے باعث ان کو آف لوڈ کیا گیا. اس وجہ سے متبادل روانگی کا جو طریقہ کار ہے یا سفر ہے وہ تلاش کر رہے ہیں اور اس تھرو کوئٹہ کی جانب رواں ہوں گے. 5 روز گزر چکے ہیں اس واقعے کو, کوئی ایسی عمل درآمد کوئی حکومت کی جانب سے, کوئی صوبائی حکومت کی جانب سے, محض تسلیاں, ہر مرتبہ کی تسلیاں ہی دی جا رہی ہیں وہاں کے لوگوں کو, وہاں کی کمیونٹی کو, ہزارہ کمیونٹی کو. بلوچستان کے واقعات آئے روز بڑھتے ہی جا رہے ہیں, چاہے وہ دہشت گردی کے ہوں, ایسی مرحومیوں کے ہوں, ان کو سیاسی مرحومیاں, ان کی جو ہے تو انفراسٹرکچر لحاظ سے ان کو محروم رکھا گیا, تعلیم کے لحاظ سے ان کو محرومیاں جو ہے تو اسی طرح ہم دیکھنے میں مل رہی ہیں. دیکھیں آنے والے جن جو ہے تو دیکھنے کے قابل ہوں گے کہ وزیر اعظم عمران خان نے جو ہے تو اعلان تو کیا ہے, خفیہ ان کا اعلان تو ہے کہ ان کا خفیہ دورہ ہوگا وہاں کا, کوئٹہ کا. اس سارے معاملے میں آنے والے دن انتہائی اہم ہے بلوچستان کے حوالے سے, اور بالکل وزیر اعظم عمران خان کے دورے کے حوالے سے سیکیورٹی رسک کی بنا پر اس دورے کو مخفی رکھا گیا ہے. اپنے اگلے ٹاپک کی جانب بڑھتے ہیں. امریکی انتخابات, جو بائیڈن کو جو ہے تو صدر منتخب کر دیا گیا ہے. امریکی کانگریس نے جو ہے تو جو بائیڈن کی جیت کی توثیق کر دی ہے اور ان کو امریکہ کے 46ویں صدر کا انتخاب کر لیا گیا ہے. اس سے پہلے ہم نے دیکھا کہ وائٹ ہاؤس میں اور کافی ہنگامہ آرائی ہوئی جب اس کو کانگریس میں, جب وہاں پر جاری تھا, وہاں پر نو منتخب صدر کے لیے ووٹنگ کا عمل جو پہلے ہوا تھا اس سے پہلے, کیونکہ 272 ایسے الیکٹورل ووٹس ہوتے ہیں جو چاہیے ہوتے ہیں کسی بھی امیدوار کو جیتنے کے لیے. تو اس کے لیے جو ہے تو وہاں پر کانگریس میں, امریکن کانگریس میں جو ہے تو وہاں پر توسیع کے لیے وہاں پر سارا عمل جاری تھا, لیکن جو ٹرمپ کے حامی ہیں اور ٹرمپ کے جو ووٹرز ہیں وہاں پر انہوں نے ہنگامہ آرائی کی. وہاں پر ہم نے دیکھا کہ 4 جو ہے تو ایسے ہنگامہ آرائی کے دوران 4 ایسے کارکن بھی اور ایسے مظاہرین وہاں پر قتل بھی ہوئے, وہاں پر مظاہرے جو ہے توڑ پھوڑ کی گئی, سارا واشنگٹن DC ایک میدان جنگ بنا رہا. اس کے علاوہ کرفیو بھی نافذ کیا گیا صبح 6 بجے تک. ٹرمپ کے حوالے سے ہم بات کریں تو ٹرمپ بالکل اپنی ضد پر بالکل اسی طرح قائم ہے. وہ الیکٹورل سسٹم کو اور جو ان کی جیت ہے اس کو متنازع بنانے کی مسلسل کوشش کر رہے ہیں. وہ ان کے بارہا ان کے یہی بیانات آ رہے ہیں کہ ان کی جو جیت ہے اس کو سبوتاژ کیا گیا ہے, ان کی جو ہے تو ان کو بزور ہرایا گیا ہے وہاں پر. امریکہ میں امریکی انتخابات میں 2020 کے جو انتخابات ہیں ان کو ہرایا گیا ہے. اس حوالے سے جو ہے تو جو بائیڈن اپنا انتخاب بھی جیت بھی چکے ہیں اور آنے والے جو ہے تو صدر بھی منتخب ہو چکے ہیں. اس کے علاوہ اگر بات کی جائے سوشل میڈیا کے حوالے سے بھی, ٹرمپ کو جو ہے تو ٹویٹر سے بھی 12 گھنٹے کے لیے جو ہے تو بلاک کیا گیا ہے ان کی ایک پوسٹ کی وجہ سے, اور اس کے علاوہ فیس بک پر بھی ان کو 24 گھنٹوں کے لیے ان کو بلاک کیا گیا ہے. خیر امریکی صدر اور امریکی انتخابات اس حوالے سے, کیونکہ عالمی سیاست اور عالمی منظرنامے پر ان کا کافی گہرا اثر رسوخ اور گہری جو ہے تو ان کی انفلوئنس ہوتا ہے, کیونکہ عالمی دنیا پر بھی دنیا کی سپر پاور, معاشی سپر پاور, آرمی کے لحاظ سے سپر پاور, اور اس کے علاوہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ ساری دنیا کو تہس نہس کرنے والی اور ساری دنیا کی سیاست معیشت میں جو تو گڑبڑ کرنے والے امریکہ میں بھی اب جو ہے تو قدرت کا ایک عمل ہوتا ہے کہ جیسا کرو گے ویسا بھرو گے. اب ویسا بھرنے والا جو ہے تو ایک نظام شروع ہو چکا ہے امریکہ میں. ہم دیکھ رہے ہیں کہ آئے دن وہاں پر ایسے واقعات اور ایسی چیزیں جو ہے تو ہم سامنے آتی ہیں. کورونا کے واقعات دیکھیں تو 3 لاکھ سے زائد
جو ہے تو ہلاکتیں ہو چکی ہیں امریکہ میں، اور بھی دیگر ایسے واقعات ہوتے ہیں جیسے الیکٹورل ووٹرز کا الیکشنز کا ایسے جو ہے تو واقعات ہوں، جو ہے تو اقتدار کی انتقالی کا ایسا مسئلہ ہو. ہم دیکھ رہے ہیں کہ آج بھی جو ہے تو امریکہ میں ایسے پرتشدد واقعات ہوئے، مظاہرے ہوئے، ابھی بھی مظاہرے جاری ہیں. اب دیکھنا یہ ہے کہ 20 جنوری سے پہلے ٹرمپ انتظامیہ اور ٹرمپ اپنا اقتدار منتقل کریں گے جو بائیڈن کو، یا مزید ایسے مظاہرے اور ایسے انتشار سے امریکہ کو مزید ایسے جو ہے تو مشکلوں میں اور ایسی جو ہے تو جمہوری روایات کو پامال کر کے ان مسئلوں میں گھیرا جائے گا. ناظرین، حالات حاضرہ سے اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنے میزبان حماد الحسن عباسی کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.